أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سب لوگوں کا رمان ٹی وی پہ ایک بار پھر خوش آمدید آج ہم آپ کے لیے ایک اور ویڈیو لے کر آئے ہیں ٹائٹل تو آپ نے ریڈ کر لیا ہوگا امراض چشم کا علاج یعنی کہ آنکھوں کا علاج کے لیے بہترین عمل کتاب کا نام ہے عملیات نادر علی رضی اللہ تعالی عنہ ویڈیو کی طرف بننے سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل کو پریس کر دیں تاکہ میرے نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے چلتے ہم اپنی ویڈیو کی طرف آنکھوں سے متعلق ہر قسم کے مرض کے خاتمے اور شفا حاصل کرنے کے لیے نادر علی رضی اللہ تعالی عنہ کو گلاب کے عرق پر 21 مرتبہ پڑھ کر دم کرے اور اسے کسی احتیاط کی جگہ پر رکھے اس پانی کی بے ادبی نہ ہو کیونکہ اس پر نادر علی رضی اللہ تعالی عنہ دم کیا ہوا ہے اور اپنی آنکھوں کو صبح و شام دھوئے اور اس عرق کو اپنی آنکھوں میں ڈالے اس کی برکت سے تمام قسم کے امراض انشاءاللہ عزوجل ختم ہو جائیں گے اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل کو پریس کر دیں میں اس طرح کے چھوٹی چھوٹی وظیفے اور بیماریوں کے لیے ویڈیوز بناتا رہتا ہوں جزاک اللہ خیرا